दिल जरा कुछ तो बता किस राह पे हम कबीर, तेरी मुलाकात आई है। पापा, अच्छा हुआ आप आ गई। मैं यहाँ पे और नहीं रुक सकता। मेरे बेल के पेपर्स मुझे निकाले यहाँ से। चुप क्यों है आप? बोल क्यों नहीं रही? कोर्ट ने तुम्हारी बेल रिजेक्ट कर दी है। पहले तो हाकिम अली को अपनी बेटी का लिहाज था, अब तो वो भी खत्म हो गया। तो आप अपने रिसोर्सेज यूज करें ना, क्यों नहीं कर रही आप? जब तक वो चाहेगा तुम इन सलाखों के पीछे रहोगे। हाकिम अली बहुत गुस्से में है। मैंने उसके घर में घुसकर गुंडागर्दी की है। कबीर, ये कोई छोटी बात नहीं है। तुम्हें क्या लगता है मैं हाथ पे हाथ धरे बैठी हूँ? अच्छा, अगर वो नहीं आपकी बात सुनो तो सना से बात करें। यहाँ पे नहीं रह सकता। सना ने खुला का केस फाइल कर दिया कबीर। अरे कहाँ खोए मोहित साहब? कोई लॉटरी तो नहीं निकल आई? क्या लाए? खुद ही देख लो। मम्मी की बहुत बहुत मुबारक हो भाई। वैसे ही मैंने बहुत कम लोग इनवाइट किए। आपको आना है लाजमी। ओके भैया, मुबारक। बस कोई काम नहीं चलेगा। थैंक्स। कॉफी मंगवाऊं तुम्हारे लिए? नहीं यार, हाँ हाँ, जरूर आऊंगा। फिर आगे मिलते हैं। ओके चलो। श्योर। ये तो मलिया के घर का एड्रेस है। की मंगनी मलिया की नंद से हो रही है। उसका मतलब है, देखता हूँ कौन रुकता है। भला कैसे मना कर सकता हूँ? उसकी बीवी उससे पहले किसी और मर्द के लिए आंसू बहाती रही। जब एक मर्द को पता चलता है ना कि सारी अच्छाई धरी की धरी रह जाती है, तो वो इसी मुआशरे के मर्द। और आप जितने भी अच्छे हो, हमारी जिंदगी में जो मेस है वो इसी ताल्लुक की बदौलत है। अजियत देखकर सुकून मिलता है क्या? क्यों जबरदस्ती के रिश्ते में बांधे रखा? ये तुम्हारा प्रॉब्लम नहीं है। मेरा ही प्रॉब्लम है ये, क्योंकि ये हमारे बीच में आया है। आज मैं ये शिकवा खत्म करता हूँ। मलिहा तुम्हारे साथ चाहिए। तुम यहाँ से अकेले नहीं जाओगे। हम इसका सहारा बने रहना बेटे। हमेशा किसी सहारे की तलाश में रहती है। आपसे वादा करता हूँ इसे अकेला न छोड़ना कि मैं कभी नहीं छोड़ूंगा। 6 महीने की सजा मिली है मोहित को। तुम लड़कियों की ख्वाहिश होती है ना कि हम मर्द तुम्हारे लिए तड़पे, और मैं अपनी जिंदगी में मोहब्बत के नाम पर बार बार बेवकूफ नहीं बन सकता। कि खोलो और देखो, खत्म हो गया। मैं रुहाम की बीवी हूँ और उसके बच्चे की माँ बनने वाली। जिसके लिए आस लगाए मुझे दुत्कार रही है, वो उसे छोड़कर किस मुश्किल बनाते जाते हैं लोग। जिंदगी को अच्छा बनाने की ख्वाहिश में है। तुम जिंदगी को आसान बनाना बेटा। बता दीजिएगा कि उन्हें उनका नया बिजनेस पार्टनर मुबारक हो। ये देखें, मैं आपके लिए करेले का जूस बना के लाई हूँ। बहुत मजे का जूस बने। चलिए जल्दी से शाबाश इसको पी लें। मुझे जिंदगी से डर लगता है, तो बस एक पल का खेल है। इतनी गिरी पड़ी नहीं हूँ कि तुम मुझ पे जुल्म करते रहोगे और मैं चुप करके सहती रहूंगी। माँ बेटी का तो रिलेशनशिप ही नहीं है। मेरी अम्मी तो सबसे अच्छी अम्मी है। हम तो बेस्ट फ्रेंड्स हैं। ये मेरा ख्वाब था कि पाक चाइना दोस्ती आगे बढ़ाने के लिए मैं यहाँ शंघाई में अपनी बैंक की ब्रांच खोलूँ। मैं चाइना की हुकूमत का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आज उन किताबों से मेरा ख्वाब पाए तकमील तक पहुँच सका और फंड्स मौसर तरीके से दोनों ममालिक के दरमियान भेजे जा सके। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। शीशी ताजिया, बहुत अच्छा हो गया। थैंक यू। वैसे अगर इंग्लिश में करते तो ज्यादा बेहतर होता, नहीं सर? जैसा देश वैसी स्ट्रेटजी। इंटरेस्टिंग एंड स्मार्ट चॉइस सर। एनीवेज, हमारी अगली मीटिंग क्या है? यू नो आई डोंट लाइक बीइंग लेट। दैट्स राइट सर, आई मूव करते हैं। चलें। ट्रैफिक जब भी आता हूँ बढ़ जाती है। We missed you so much. जाते एक हफ्ते के लिए हो, लेकिन लगता है महीने से बाहर हो। I missed you too, Mom. Oh, my favorite, बिरयानी भैया।
माँ सीरियल ए दिल में आप देखेंगे कि मलिया बहुत ज़्यादा परेशान होती है क्योंकि वो मोहित को जब रोहाम के साथ देखती है और बहुत ज़्यादा घबरा जाती है और कहती है कि ऐसा ना हो इसको मेरी सच्चाई का पता चल गया हो तो उसका शक दुरुस्त निकलता है क्योंकि मोहित उसको अपनी और इसकी जो ये मिलते थे एक दूसरे से प्यार का इजहार करते थे वो सारी तस्वीरें इसको देकर गया है। मलिया उसे सच बताने की कोशिश करता है लेकिन वो सुनता नहीं है और वो उससे कहती है कि आप इतनी लेट आए हुए हैं, ज़रूर कोई बात हुई है। तो वो उसके मुंह पर वो तस्वीरें मारता है और कहता है कि ये तुम्हारी माजी मुझे मिला है जो तुम एक दूसरे से प्यार करते थे। अब मुझसे झूठ बोलने की तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं है। तुम कहती हो कि तुम उसे बिल्कुल भी नहीं चाहती लेकिन मुझे लगता है कि तुम उसे पसंद करती थी और अब मैं तुम्हें छोड़ने में एक मिनट भी नहीं लगाऊंगा और तुम उसके साथ जाकर अपनी ज़िंदगी गुजार सकती हो। तो मलिया बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है और कहती है कि मुझे कोई ज़रूरत नहीं है, आप मुझे वो सब कुछ दे रहे हैं तो मुझे क्या ज़रूरत है उसके पास जाने की। वो सिर्फ मेरे एक माजी था, मैं उसके साथ खुश नहीं रह सकती। तो रोहाम उसको कहते हैं कि जब तुम बचपन में और अभी मोहब्बत उससे करती हो तो मेरे साथ रहने का कोई जवाब ही नहीं बनता। मैं नहीं चाहता कि तुम मेरे साथ हमदर्दी से रहो। वो उसकी बात नहीं सुनता और उससे वहाँ से चला जाता है। लेकिन जब अचानक दरवाजे पर अपनी मोम को देखता है तो अपने मुँह के रिएक्शन को ठीक कर लेता है और कहता है कि ऐसे ना हो कि हमारी कोई बात अम्मी ने सुन ली और उनको और परेशानी हो। लेकिन वो कोई बात नहीं सुनती और उनको बताती है कि तुम्हारी बहन की मंगनी का बोल रहे हैं और वो लोग बहुत जल्द मंगनी करना चाहते हैं और रुखसती 6 महीने बाद की मांग रहे हैं। तो रोहाम उनसे कहता है कि मैं इतनी जल्दी मंगनी करने के लिए भी राज़ी नहीं हूँ। अभी हमने उनके बारे में जाना ही क्या है और ना ही ख़ानदान वगैरह का पता है तो हम मंगनी कैसे कर सकते हैं। और आप इंटरेस्टिंग सीन देखेंगे कि मलिया उसको कहती है कि आप एक दफ़ा उनके बारे में इंफॉर्मेशन वगैरह निकाल रहे हैं और हमें उनके बारे में जब भी पता चला वो लोग बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। उन्होंने खुद कहा है कि वो मंगनी करना चाहते हैं, वो ज़्यादा देर किसी को इस बात में नहीं रखना चाहते, तो आप बात क्यों नहीं सुन लेते। तो उसकी सास कहती है कि मैंने पता नहीं कौन सी नेकी की थी कि तुम मुझे इतनी अच्छी बहू मिली। तो जब वो रोहाम उसकी तरफ देखते और सोचता है कि जब आपको इसकी सच्चाई का पता चलेगा तो आप इसकी तरफ देखना भी पसंद नहीं करेंगी। लेकिन बिलहाल वो सच्चाई बताना नहीं चाहता तो वो उसको बनाने की बहुत ज़्यादा कोशिश करता है। और आप इंटरेस्टिंग सीन देखेंगे कि रोहाम की बहन जिसके साथ मंगनी होगी वो लड़का मोहित को इनविटेशन देता है और कहता है कि आपको मेरी मंगनी में ज़रूर आना होगा। वो उसे बहुत सारा कांग्रेचुलेशंस कहता है लेकिन जब कार्ड पे देखता है तो वो मना नहीं कर पाता और कहता है कि मैं ज़रूर आऊँगा, तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जब वो जाता है तो वो कहता है कि मैं मना कैसे कर सकता था, मुझे तो के घर घुसने की बहुत ही ज़्यादा जल्दी थी और अब तो मेरे पास बना बनाया प्लान भी है तो मैं कैसे ना वहाँ पर जाऊँ। और आप इंटरेस्टिंग सीन देखेंगे जब वो उनके घर जाता है तो हमको बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है लेकिन वो वहाँ से निकाल नहीं सकता क्योंकि वो मेहमान के तौर पर आया हुआ तो वो अपनी बहन का घर ख़राब नहीं करना चाहता। इस तरह ड्रामा बहुत इंटरेस्टिंग होता जा रहा है। मोर इंटरेस्टिंग सीन देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगेगी और हमारी नेक्स्ट एपिसोड का इंतज़ार करें। अल्लाह हाफिज़। माँ सीरियल ए दिल में आप देखेंगे कि मलिया बहुत ज़्यादा परेशान होती है क्योंकि वो मोहित को जब रोहाम के साथ देखती है और बहुत ज़्यादा घबरा जाती है और कहती है कि ऐसा ना हो इसको मेरी सच्चाई का पता चल गया हो तो उसका शक दुरुस्त निकलता है क्योंकि मोहित उसको अपनी और इसकी जो ये मिलते थे एक दूसरे से प्यार का इजहार करते थे वो सारी तस्वीरें इसको देकर गया है। मलिया उसे सच बताने की कोशिश करता है लेकिन वो सुनता नहीं है और वो उससे कहती है कि आप इतनी लेट आए हुए हैं, ज़रूर कोई बात हुई है। तो वो उसके मुंह पर वो तस्वीरें मारता है और कहता है कि ये तुम्हारी माजी मुझे मिला है जो तुम एक दूसरे से प्यार करते थे। अब मुझसे झूठ बोलने की तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं है। तुम कहती हो कि तुम उसे बिल्कुल भी नहीं चाहती लेकिन मुझे लगता है कि तुम उसे पसंद करती थी और अब मैं तुम्हें छोड़ने में एक मिनट भी नहीं लगाऊंगा और तुम उसके साथ जाकर अपनी ज़िंदगी गुजार सकती हो। तो मलिया बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है और कहती है कि
مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ مجھے وہ سب کچھ دے رہے ہیں تو مجھے کیا ضرورت ہے اس کے پاس جانے کی، وہ صرف میرے ایک ماضی تھا، میں اس کے ساتھ خوش نہیں رہ سکتی۔ تو روحام اس کو کہتے ہیں کہ جب تم بچپن میں اور ابھی محبت اس سے کرتی ہو تو میرے ساتھ رہنے کا کوئی جواز ہی نہیں بنتا، میں نہیں چاہتا کہ تم میرے ساتھ ہمدردی سے رہو۔ وہ اس کی بات نہیں سنتا اور اس سے وہاں سے چلا جاتا ہے، لیکن جب اچانک دروازے پر اپنی موم کو دیکھتا ہے تو اپنے منہ کے ریاکشن کو ٹھیک کر لیتا ہے اور کہتا ہے کہ ایسے نہ ہو کہ ہماری کوئی بات امی نے سن لی اور ان کو اور پریشانی ہو، لیکن وہ کوئی بات نہیں سنتی اور ان کو بتاتی ہے کہ تمہاری بہن کی منگنی کا بول رہے ہیں اور وہ لوگ بہت جلد منگنی کرنا چاہتے ہیں اور رخصتی 6 مہینے بعد کی مانگ رہے ہیں۔ تو روحام ان سے کہتا ہے کہ میں اتنی جلدی منگنی کرنے کے لیے بھی راضی نہیں ہوں، ابھی ہم نے ان کے بارے میں جانا ہی کیا ہے اور نہ ہی خاندان وغیرہ کا پتہ ہے، تو ہم منگنی کیسے کر سکتے ہیں۔ اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ ملیحہ اس کو کہتی ہے کہ آپ ایک دفعہ ان کے بارے میں انفارمیشن وغیرہ نکال رہے ہیں اور ہمیں ان کے بارے میں جب بھی پتہ چلا وہ لوگ بہت زیادہ اچھے ہیں، انہوں نے خود کہا ہے کہ وہ منگنی کرنا چاہتے ہیں، وہ زیادہ دیر کسی کو اس بات میں نہیں رکھنا چاہتے، تو آپ بات کیوں نہیں سن لیتے۔ تو اس کی ساس کہتی ہے کہ میں نے پتہ نہیں کون سی نیکی کی تھی کہ تم مجھے اتنی اچھی بہو ملی۔ تو جب وہ روحام اس کی طرف دیکھتا ہے اور سوچتا ہے کہ جب آپ کو اس کی سچائی کا پتہ چلے گا تو آپ اس کی طرف دیکھنا بھی پسند نہیں کریں گی، لیکن بالحال وہ سچائی بتانا نہیں چاہتا، تو وہ اس کو بنانے کی بہت زیادہ کوشش کرتا ہے۔ اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ روحام کی بہن جس کے ساتھ منگنی ہوگی وہ لڑکا محیط کو انویٹیشن دیتا ہے اور کہتا ہے کہ آپ کو میری منگنی میں ضرور آنا ہوگا، وہ اسے بہت سارا کانگریچولیشنز کہتا ہے، لیکن جب کارڈ پہ دیکھتا ہے تو وہ منع نہیں کر پاتا اور کہتا ہے کہ میں ضرور آؤں گا، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب وہ جاتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میں منع کیسے کر سکتا تھا، مجھے تو کے گھر گھسنے کی بہت ہی زیادہ جلدی تھی اور اب تو میرے پاس بنا بنایا پلان بھی ہے، تو میں کیسے نہ وہاں پر جاؤں۔ اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے جب وہ ان کے گھر جاتا ہے تو روحام کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے، لیکن وہ وہاں سے نکال نہیں سکتا کیونکہ وہ مہمان کے طور پر آیا ہوا تھا، وہ اپنی بہن کا گھر خراب نہیں کرنا چاہتا۔ اس طرح ڈرامہ بہت انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے۔ مور انٹرسٹنگ سین دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگے گی اور ہماری نیکسٹ ایپیسوڈ کا انتظار کریں۔ اللہ حافظ۔ ماں سیریل اے دل میں آپ دیکھیں گے کہ ملیحہ بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے کیونکہ وہ محیط کو جب روحام کے ساتھ دیکھتی ہے اور بہت زیادہ گھبرا جاتی ہے اور کہتی ہے کہ ایسا نہ ہو اس کو میری سچائی کا پتہ چل گیا ہو، تو اس کا شک درست نکلتا ہے کیونکہ محیط اس کو اپنی اور اس کی جو یہ ملتے تھے ایک دوسرے سے پیار کا اظہار کرتے تھے وہ ساری تصویریں اس کو دے کر گیا ہے۔ ملیحہ اسے سچ بتانے کی کوشش کرتا ہے لیکن وہ سنتا نہیں ہے اور وہ اسے کہتی ہے کہ آپ اتنی لیٹ آئے ہوئے ہیں، ضرور کوئی بات ہوئی ہے، تو وہ اس کے منہ پر وہ تصویریں مارتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ تمہاری ماضی مجھے ملا ہے، جو تم ایک دوسرے سے پیار کرتے تھے، اب مجھ سے جھوٹ بولنے کی تمہیں کوئی ضرورت نہیں ہے، تم کہتی ہو کہ تم اسے بالکل بھی نہیں چاہتی، لیکن مجھے لگتا ہے کہ تم اسے پسند کرتی تھی اور اب میں تمہیں چھوڑنے میں 1 منٹ بھی نہیں لگاؤں گا اور تم اس کے ساتھ جا کر اپنی زندگی گزار سکتی ہو۔ تو ملیحہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ مجھے وہ سب کچھ دے رہے ہیں تو مجھے کیا ضرورت ہے اس کے پاس جانے کی، وہ صرف میرے ایک ماضی تھا، میں اس کے ساتھ خوش نہیں رہ سکتی۔ تو روحام اس کو کہتے ہیں کہ جب تم بچپن میں اور ابھی محبت اس سے کرتی ہو تو میرے ساتھ رہنے کا کوئی جواز ہی نہیں بنتا، میں نہیں چاہتا کہ تم میرے ساتھ ہمدردی سے رہو۔ وہ اس کی بات نہیں سنتا اور اس سے وہاں سے چلا جاتا ہے، لیکن جب اچانک دروازے پر اپنی موم کو دیکھتا ہے تو اپنے منہ کے ریاکشن کو ٹھیک کر لیتا ہے اور کہتا ہے کہ ایسے نہ ہو کہ ہماری کوئی بات امی نے سن لی اور ان کو اور پریشانی ہو، لیکن وہ کوئی بات نہیں سنتی اور ان کو بتاتی ہے کہ تمہاری بہن کی منگنی کا بول رہے ہیں اور وہ لوگ بہت جلد منگنی کرنا چاہتے ہیں اور رخصتی 6 مہینے بعد کی مانگ رہے ہیں۔ تو روحام ان سے کہتا ہے کہ میں اتنی جلدی منگنی کرنے کے لیے بھی راضی نہیں ہوں، ابھی ہم نے ان کے بارے میں جانا ہی کیا ہے اور نہ ہی خاندان وغیرہ کا پتہ ہے، تو ہم منگنی کیسے کر سکتے ہیں۔ اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ
ملیحہ اس کو کہتی ہے کہ آپ ایک دفعہ ان کے بارے میں انفارمیشن وغیرہ نکال رہے ہیں اور ہمیں ان کے بارے میں جب بھی پتہ چلا وہ لوگ بہت زیادہ اچھے ہیں، انہوں نے خود کہا ہے کہ وہ منگنی کرنا چاہتے ہیں، وہ زیادہ دیر کسی کو اس بات میں نہیں رکھنا چاہتے، تو آپ بات کیوں نہیں سن لیتے؟ تو اس کی ساس کہتی ہے کہ میں نے پتہ نہیں کون سی نیکی کی تھی کہ تم مجھے اتنی اچھی بہو ملی۔ تو جب وہ روحام اس کی طرف دیکھتے اور سوچتا ہے کہ جب آپ کو اس کی سچائی کا پتہ چلے گا تو آپ اس کی طرف دیکھنا بھی پسند نہیں کریں گی، لیکن بالحال وہ سچائی بتانا نہیں چاہتا، تو وہ اس کو بنانے کی بہت زیادہ کوشش کرتا ہے۔ اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ روحام کی بہن جس کے ساتھ منگنی ہوگی وہ لڑکا محیط کو انویٹیشن دیتا ہے اور کہتا ہے کہ آپ کو میری منگنی میں ضرور آنا ہوگا، وہ اسے بہت سارا کانگریچولیشنز کہتا ہے، لیکن جب کارڈ پہ دیکھتا ہے تو وہ منع نہیں کر پاتا اور کہتا ہے کہ میں ضرور آؤں گا، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب وہ جاتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میں منع کیسے کر سکتا تھا، مجھے تو کے گھر گھسنے کی بہت ہی زیادہ جلدی تھی اور اب تو میرے پاس بنا بنایا پلان بھی ہے، تو میں کیسے نہ وہاں پر جاؤں۔ اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے جب وہ ان کے گھر جاتا ہے تو روحام کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے، لیکن وہ وہاں سے نکال نہیں سکتا کیونکہ وہ مہمان کے طور پر آیا ہوا تھا، وہ اپنی بہن کا گھر خراب نہیں کرنا چاہتا۔ اس طرح ڈرامہ بہت انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے۔ مور انٹرسٹنگ سین دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگے گی اور ہماری نیکسٹ ایپیسوڈ کا انتظار کریں۔ اللہ حافظ۔ ماں سیریل اے دل میں آپ دیکھیں گے کہ ملیحہ بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے کیونکہ وہ محیط کو جب روحام کے ساتھ دیکھتی ہے اور بہت زیادہ گھبرا جاتی ہے اور کہتی ہے کہ ایسا نہ ہو اس کو میری سچائی کا پتہ چل گیا ہو، تو اس کا شک درست نکلتا ہے کیونکہ محیط اس کو اپنی اور اس کی جو یہ ملتے تھے ایک دوسرے سے پیار کا اظہار کرتے تھے وہ ساری تصویریں اس کو دے کر گیا ہے۔ ملیحہ اسے سچ بتانے کی کوشش کرتا ہے لیکن وہ سنتا نہیں ہے اور وہ اسے کہتی ہے کہ آپ اتنی لیٹ آئے ہوئے ہیں، ضرور کوئی بات ہوئی ہے، تو وہ اس کے منہ پر وہ تصویریں مارتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ تمہاری ماضی مجھے ملا ہے، جو تم ایک دوسرے سے پیار کرتے تھے، اب مجھ سے جھوٹ بولنے کی تمہیں کوئی ضرورت نہیں ہے، تم کہتی ہو کہ تم اسے بالکل بھی نہیں چاہتی لیکن مجھے لگتا ہے کہ تم اسے پسند کرتی تھی اور اب میں تمہیں چھوڑنے میں ایک منٹ بھی نہیں لگاؤں گا اور تم اس کے ساتھ جا کر اپنی زندگی گزار سکتی ہو۔ تو ملیحہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ مجھے وہ سب کچھ دے رہے ہیں تو مجھے کیا ضرورت ہے اس کے پاس جانے کی، وہ صرف میرے ایک ماضی تھا، میں اس کے ساتھ خوش نہیں رہ سکتی۔ تو روحام اس کو کہتے ہیں کہ جب تم بچپن میں اور ابھی محبت اس سے کرتی ہو تو میرے ساتھ رہنے کا کوئی جواز ہی نہیں بنتا، میں نہیں چاہتا کہ تم میرے ساتھ ہمدردی سے رہو۔ وہ اس کی بات نہیں سنتا اور وہ اس سے وہاں سے چلا جاتا ہے، لیکن جب اچانک دروازے پر اپنی موم کو دیکھتا ہے تو اپنے منہ کے ریاکشن کو ٹھیک کر لیتا ہے اور کہتا ہے کہ ایسے نہ ہو کہ ہماری کوئی بات امی نے سن لی اور ان کو اور پریشانی ہو، لیکن وہ کوئی بات نہیں سنتی اور ان کو بتاتی ہے کہ تمہاری بہن کی منگنی کا بول رہے ہیں اور وہ لوگ بہت جلد منگنی کرنا چاہتے ہیں اور رخصتی 6 مہینے بعد کی مانگ رہے ہیں۔ تو روحام ان سے کہتا ہے کہ میں اتنی جلدی منگنی کرنے کے لیے بھی راضی نہیں ہوں، ابھی ہم نے ان کے بارے میں جانا ہی کیا ہے اور نہ ہی خاندان وغیرہ کا پتہ ہے، تو ہم منگنی کیسے کر سکتے ہیں۔ اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ ملیحہ اس کو کہتی ہے کہ آپ ایک دفعہ ان کے بارے میں انفارمیشن وغیرہ نکال رہے ہیں اور ہمیں ان کے بارے میں جب بھی پتہ چلا وہ لوگ بہت زیادہ اچھے ہیں، انہوں نے خود کہا ہے کہ وہ منگنی کرنا چاہتے ہیں، وہ زیادہ دیر کسی کو اس بات میں نہیں رکھنا چاہتے، تو آپ بات کیوں نہیں سن لیتے؟ تو اس کی ساس کہتی ہے کہ میں نے پتہ نہیں کون سی نیکی کی تھی کہ تم مجھے اتنی اچھی بہو ملی۔ تو جب وہ روحام اس کی طرف دیکھتا اور سوچتا ہے کہ جب آپ کو اس کی سچائی کا پتہ چلے گا تو آپ اس کی طرف دیکھنا بھی پسند نہیں کریں گی، لیکن بالحال وہ سچائی بتانا نہیں چاہتا، تو وہ اس کو بنانے کی بہت زیادہ کوشش کرتا ہے۔ اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ روحام کی بہن جس کے ساتھ منگنی ہوگی وہ لڑکا محیط کو انویٹیشن دیتا ہے اور کہتا ہے کہ آپ کو میری منگنی میں ضرور آنا ہوگا، وہ اسے بہت سارا کانگریچولیشنز کہتا ہے، لیکن جب کارڈ پہ دیکھتا ہے تو وہ منع نہیں کر پاتا اور کہتا ہے کہ میں ضرور آؤں گا، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب وہ جاتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میں منع کیسے کر سکتا تھا، مجھے تو
के घर घुसने की बहुत ही ज़्यादा जल्दी थी और अब तो मेरे पास बना बनाया प्लान भी है, तो मैं कैसे ना वहाँ पर जाऊँ। और आप इंटरेस्टिंग सीन देखेंगे, जब वो उनके घर जाता है तो रोहम को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, लेकिन वो वहाँ से निकाल नहीं सकता क्योंकि वो मेहमान के तौर पर आया हुआ था। वो अपनी बहन का घर ख़राब नहीं करना चाहता। इस तरह ड्रामा बहुत इंटरेस्टिंग होता जा रहा है। मोर इंटरेस्टिंग सीन देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगेगी और हमारी नेक्स्ट एपिसोड का इंतज़ार करें। अल्लाह हाफिज़। माँ सीरियल ए दिल में आप देखेंगे कि मलिया बहुत ज़्यादा परेशान होती है क्योंकि वो मोहित को जब रोहम के साथ देखती है और बहुत ज़्यादा घबरा जाती है और कहती है कि ऐसा ना हो इसको मेरी सच्चाई का पता चल गया हो तो उसका शक दुरुस्त निकलता है, क्योंकि मोहित उसको अपनी और इसकी जो ये मिलते थे, एक दूसरे से प्यार का इजहार करते थे, वो सारी तस्वीरें इसको देकर गया है। मलिया उसे सच बताने की कोशिश करता है लेकिन वो सुनता नहीं है और वो उससे कहती है कि आप इतनी लेट आए हुए हैं, ज़रूर कोई बात हुई है। तो वो उसके मुंह पर वो तस्वीरें मारता है और कहता है कि ये तुम्हारी माजी मुझे मिला है, जो तुम एक दूसरे से प्यार करते थे। अब मुझसे झूठ बोलने की तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं है। तुम कहती हो कि तुम उसे बिल्कुल भी नहीं चाहती, लेकिन मुझे लगता है कि तुम उसे पसंद करती थी और अब मैं तुम्हें छोड़ने में एक मिनट भी नहीं लगाऊंगा और तुम उसके साथ जाकर अपनी ज़िंदगी गुजार सकती हो। तो मलिया बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है और कहती है कि मुझे कोई ज़रूरत नहीं है, आप मुझे वो सब कुछ दे रहे हैं तो मुझे क्या ज़रूरत है उसके पास जाने की। वो सिर्फ मेरे एक माजी था, मैं उसके साथ खुश नहीं रह सकती। तो रोहम उसको कहते हैं कि जब तुम बचपन में और अभी मोहब्बत उससे करती हो तो मेरे साथ रहने का कोई जवाब ही नहीं बनता। मैं नहीं चाहता कि तुम मेरे साथ हमदर्दी से रहो। वो उसकी बात नहीं सुनता और उससे वहाँ से चला जाता है। लेकिन जब अचानक दरवाजे पर अपनी मोम को देखता है तो अपने मुँह के रिएक्शन को ठीक कर लेता है और कहता है कि ऐसे ना हो कि हमारी कोई बात अम्मी ने सुन ली और उनको और परेशानी हो। लेकिन वो कोई बात नहीं सुनती और उनको बताती है कि तुम्हारी बहन की मंगनी का बोल रहे हैं और वो लोग बहुत जल्द मंगनी करना चाहते हैं और रुखसती 6 महीने बाद की मांग रहे हैं। तो रोहम उनसे कहते हैं कि मैं इतनी जल्दी मंगनी करने के लिए भी राज़ी नहीं हूँ। अभी हमने उनके बारे में जाना ही क्या है और ना ही ख़ानदान वगैरह का पता है, तो हम मंगनी कैसे कर सकते हैं। और आप इंटरेस्टिंग सीन देखेंगे कि मलिया उसको कहती है कि आप एक दफ़ा उनके बारे में इंफॉर्मेशन वगैरह निकाल रहे हैं और हमें उनके बारे में जब भी पता चला वो लोग बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। उन्होंने खुद कहा है कि वो मंगनी करना चाहते हैं, वो ज़्यादा देर किसी को इस बात में नहीं रखना चाहते, तो आप बात क्यों नहीं सुन लेते। तो उसकी सास कहती है कि मैंने पता नहीं कौन सी नेकी की थी कि तुम मुझे इतनी अच्छी बहू मिली। तो जब वो रोहम उसकी तरफ देखते और सोचता है कि जब आपको इसकी सच्चाई का पता चलेगा तो आप इसकी तरफ देखना भी पसंद नहीं करेंगी, लेकिन बिलहाल वो सच्चाई बताना नहीं चाहता, तो वो उसको बनाने की बहुत ज़्यादा कोशिश करता है। और आप इंटरेस्टिंग सीन देखेंगे कि रोहम की बहन जिसके साथ मंगनी होगी वो लड़का मोहित को इनविटेशन देता है और कहता है कि आपको मेरी मंगनी में ज़रूर आना होगा। वो उसे बहुत सारा कांग्रेचुलेशंस कहता है, लेकिन जब कार्ड पे देखता है तो वो मना नहीं कर पाता और कहता है कि मैं ज़रूर आऊँगा, तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जब वो जाता है तो वो कहते हैं कि मैं मना कैसे कर सकता था, मुझे तो के घर घुसने की बहुत ही ज़्यादा जल्दी थी और अब तो मेरे पास बना बनाया प्लान भी है, तो मैं कैसे ना वहाँ पर जाऊँ। और आप इंटरेस्टिंग सीन देखेंगे, जब वो उनके घर जाता है तो रोहम को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, लेकिन वो वहाँ से निकाल नहीं सकता क्योंकि वो मेहमान के तौर पर आया हुआ था। वो अपनी बहन का घर ख़राब नहीं करना चाहता। इस तरह ड्रामा बहुत इंटरेस्टिंग होता जा रहा है। मोर इंटरेस्टिंग सीन देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगेगी और हमारी नेक्स्ट एपिसोड का इंतज़ार करें। अल्लाह हाफिज़। माँ सीरियल ए दिल में आप देखेंगे कि मलिया बहुत ज़्यादा परेशान होती है क्योंकि वो मोहित को जब रोहम के साथ देखती है और बहुत ज़्यादा घबरा जाती है और कहती है कि ऐसा ना हो इसको मेरी सच्चाई का पता चल गया हो तो उसका शक दुरुस्त निकलता है, क्योंकि मोहित उसको अपनी और इसकी जो ये मिलते थे, एक दूसरे से प्यार का इजहार करते थे, वो सारी तस्वीरें इसको देकर गया है। मलिया उसे सच बताने की कोशिश करता है लेकिन वो सुनता नहीं है और वो उससे
کہتی ہے کہ آپ اتنی لیٹ آئے ہوئے ہیں، ضرور کوئی بات ہوئی ہے۔ تو وہ اس کے منہ پر وہ تصویریں مارتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ تمہاری ماضی مجھے ملا ہے، جو تم ایک دوسرے سے پیار کرتے تھے، اب مجھ سے جھوٹ بولنے کی تمہیں کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تم کہتی ہو کہ تم اسے بالکل بھی نہیں چاہتی، لیکن مجھے لگتا ہے کہ تم اسے پسند کرتی تھی، اور اب میں تمہیں چھوڑنے میں ایک منٹ بھی نہیں لگاؤں گا، اور تم اس کے ساتھ جا کر اپنی زندگی گزار سکتی ہو۔ تو ملیحہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ مجھے وہ سب کچھ دے رہے ہیں تو مجھے کیا ضرورت ہے اس کے پاس جانے کی، وہ صرف میرے ایک ماضی تھا، میں اس کے ساتھ خوش نہیں رہ سکتی۔ تو روحام اس کو کہتے ہیں کہ جب تم بچپن میں اور ابھی محبت اس سے کرتی ہو تو میرے ساتھ رہنے کا کوئی جواز ہی نہیں بنتا، میں نہیں چاہتا کہ تم میرے ساتھ ہمدردی سے رہو۔ وہ اس کی بات نہیں سنتا اور اس سے وہاں سے چلا جاتا ہے، لیکن جب اچانک دروازے پر اپنی موم کو دیکھتا ہے تو اپنے منہ کے ریاکشن کو ٹھیک کر لیتا ہے اور کہتا ہے کہ ایسے نہ ہو کہ ہماری کوئی بات امی نے سن لی اور ان کو اور پریشانی ہو، لیکن وہ کوئی بات نہیں سنتی اور ان کو بتاتی ہے کہ تمہاری بہن کی منگنی کا بول رہے ہیں اور وہ لوگ بہت جلد منگنی کرنا چاہتے ہیں اور رخصتی 6 مہینے بعد کی مانگ رہے ہیں۔ تو روحام ان سے کہتا ہے کہ میں اتنی جلدی منگنی کرنے کے لیے بھی راضی نہیں ہوں، ابھی ہم نے ان کے بارے میں جانا ہی کیا ہے اور نہ ہی خاندان وغیرہ کا پتہ ہے، تو ہم منگنی کیسے کر سکتے ہیں۔ اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ ملیحہ اس کو کہتی ہے کہ آپ ایک دفعہ ان کے بارے میں انفارمیشن وغیرہ نکال رہے ہیں اور ہمیں ان کے بارے میں جب بھی پتہ چلا وہ لوگ بہت زیادہ اچھے ہیں، انہوں نے خود کہا ہے کہ وہ منگنی کرنا چاہتے ہیں، وہ زیادہ دیر کسی کو اس بات میں نہیں رکھنا چاہتے، تو آپ بات کیوں نہیں سن لیتے۔ تو اس کی ساس کہتی ہے کہ میں نے پتہ نہیں کون سی نیکی کی تھی کہ تم مجھے اتنی اچھی بہو ملی۔ تو جب وہ روحام اس کی طرف دیکھتا ہے اور سوچتا ہے کہ جب آپ کو اس کی سچائی کا پتہ چلے گا تو آپ اس کی طرف دیکھنا بھی پسند نہیں کریں گی، لیکن بالحال وہ سچائی بتانا نہیں چاہتا، تو وہ اس کو بنانے کی بہت زیادہ کوشش کرتا ہے۔ اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ روحام کی بہن جس کے ساتھ منگنی ہوگی وہ لڑکا محیط کو انویٹیشن دیتا ہے اور کہتا ہے کہ آپ کو میری منگنی میں ضرور آنا ہوگا، وہ اسے بہت سارا کانگریچولیشنز کہتا ہے، لیکن جب کارڈ پہ دیکھتا ہے تو وہ منع نہیں کر پاتا اور کہتا ہے کہ میں ضرور آؤں گا، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب وہ جاتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میں منع کیسے کر سکتا تھا، مجھے تو کے گھر گھسنے کی بہت ہی زیادہ جلدی تھی اور اب تو میرے پاس بنا بنایا پلان بھی ہے، تو میں کیسے نہ وہاں پر جاؤں۔ اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے جب وہ ان کے گھر جاتا ہے تو روحام کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے، لیکن وہ وہاں سے نکال نہیں سکتا کیونکہ وہ مہمان کے طور پر آیا ہوا تھا، وہ اپنی بہن کا گھر خراب نہیں کرنا چاہتا۔ اس طرح ڈرامہ بہت انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے۔ مور انٹرسٹنگ سین دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگے گی اور ہماری نیکسٹ ایپیسوڈ کا انتظار کریں۔ اللہ حافظ۔ ماں سیریل اے دل میں آپ دیکھیں گے کہ ملیحہ بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے کیونکہ وہ محیط کو جب روحام کے ساتھ دیکھتی ہے اور بہت زیادہ گھبرا جاتی ہے اور کہتی ہے کہ ایسا نہ ہو اس کو میری سچائی کا پتہ چل گیا ہو، تو اس کا شک درست نکلتا ہے کیونکہ محیط اس کو اپنی اور اس کی جو یہ ملتے تھے ایک دوسرے سے پیار کا اظہار کرتے تھے وہ ساری تصویریں اس کو دے کر گیا ہے۔ ملیحہ اسے سچ بتانے کی کوشش کرتا ہے لیکن وہ سنتا نہیں ہے اور وہ اسے کہتی ہے کہ آپ اتنی لیٹ آئے ہوئے ہیں، ضرور کوئی بات ہوئی ہے۔ تو وہ اس کے منہ پر وہ تصویریں مارتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ تمہاری ماضی مجھے ملا ہے، جو تم ایک دوسرے سے پیار کرتے تھے، اب مجھ سے جھوٹ بولنے کی تمہیں کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تم کہتی ہو کہ تم اسے بالکل بھی نہیں چاہتی، لیکن مجھے لگتا ہے کہ تم اسے پسند کرتی تھی، اور اب میں تمہیں چھوڑنے میں ایک منٹ بھی نہیں لگاؤں گا، اور تم اس کے ساتھ جا کر اپنی زندگی گزار سکتی ہو۔ تو ملیحہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ مجھے وہ سب کچھ دے رہے ہیں تو مجھے کیا ضرورت ہے اس کے پاس جانے کی، وہ صرف میرے ایک ماضی تھا، میں اس کے ساتھ خوش نہیں رہ سکتی۔ تو روحام اس کو کہتے ہیں کہ جب تم بچپن میں اور ابھی محبت اس سے کرتی ہو تو میرے ساتھ رہنے کا کوئی جواز ہی نہیں بنتا، میں نہیں چاہتا کہ تم میرے ساتھ ہمدردی سے رہو۔ وہ اس کی بات نہیں سنتا اور اس سے وہاں سے چلا جاتا ہے، لیکن جب اچانک دروازے پر اپنی موم کو دیکھتا ہے تو اپنے منہ کے ریاکشن کو ٹھیک کر لیتا ہے اور
اور کہتا ہے کہ ایسے نہ ہو کہ ہماری کوئی بات امی نے سن لی اور ان کو اور پریشانی ہو، لیکن وہ کوئی بات نہیں سنتی اور ان کو بتاتی ہے کہ تمہاری بہن کی منگنی کا بول رہے ہیں اور وہ لوگ بہت جلد منگنی کرنا چاہتے ہیں اور رخصتی 6 مہینے بعد کی مانگ رہے ہیں۔ تو روحام ان سے کہتا ہے کہ میں اتنی جلدی منگنی کرنے کے لیے بھی راضی نہیں ہوں، ابھی ہم نے ان کے بارے میں جانا ہی کیا ہے اور نہ ہی خاندان وغیرہ کا پتہ ہے، تو ہم منگنی کیسے کر سکتے ہیں۔ اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ ملیحہ اس کو کہتی ہے کہ آپ ایک دفعہ ان کے بارے میں انفارمیشن وغیرہ نکال رہے ہیں اور ہمیں ان کے بارے میں جب بھی پتہ چلا وہ لوگ بہت زیادہ اچھے ہیں، انہوں نے خود کہا ہے کہ وہ منگنی کرنا چاہتے ہیں، وہ زیادہ دیر کسی کو اس بات میں نہیں رکھنا چاہتے، تو آپ بات کیوں نہیں سن لیتے۔ تو اس کی ساس کہتی ہے کہ میں نے پتہ نہیں کون سی نیکی کی تھی کہ تم مجھے اتنی اچھی بہو ملی۔ تو جب وہ روحام اس کی طرف دیکھتا ہے اور سوچتا ہے کہ جب آپ کو اس کی سچائی کا پتہ چلے گا تو آپ اس کی طرف دیکھنا بھی پسند نہیں کریں گی، لیکن بالحال وہ سچائی بتانا نہیں چاہتا، تو وہ اس کو بنانے کی بہت زیادہ کوشش کرتا ہے۔ اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ روحام کی بہن جس کے ساتھ منگنی ہوگی وہ لڑکا محیط کو انویٹیشن دیتا ہے اور کہتا ہے کہ آپ کو میری منگنی میں ضرور آنا ہوگا، وہ اسے بہت سارا کانگریچولیشنز کہتا ہے، لیکن جب کارڈ پہ دیکھتا ہے تو وہ منع نہیں کر پاتا اور کہتا ہے کہ میں ضرور آؤں گا، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب وہ جاتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میں منع کیسے کر سکتا تھا، مجھے تو کے گھر گھسنے کی بہت ہی زیادہ جلدی تھی اور اب تو میرے پاس بنا بنایا پلان بھی ہے، تو میں کیسے نہ وہاں پر جاؤں۔ اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے جب وہ ان کے گھر جاتا ہے تو روحام کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے، لیکن وہ وہاں سے نکال نہیں سکتا کیونکہ وہ مہمان کے طور پر آیا ہوتا ہے، وہ اپنی بہن کا گھر خراب نہیں کرنا چاہتا۔ اس طرح ڈرامہ بہت انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے۔ مور انٹرسٹنگ سین دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگے گی اور ہماری نیکسٹ ایپیسوڈ کا انتظار کریں۔ اللہ حافظ۔ ماں سیریل اے دل میں آپ دیکھیں گے کہ ملیحہ بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے کیونکہ وہ محیط کو جب روحام کے ساتھ دیکھتی ہے اور بہت زیادہ گھبرا جاتی ہے اور کہتی ہے کہ ایسا نہ ہو اس کو میری سچائی کا پتہ چل گیا ہو، تو اس کا شک درست نکلتا ہے کیونکہ محیط اس کو اپنی اور اس کی جو یہ ملتے تھے ایک دوسرے سے پیار کا اظہار کرتے تھے وہ ساری تصویریں اس کو دے کر گیا ہے۔ ملیحہ اسے سچ بتانے کی کوشش کرتا ہے لیکن وہ سنتا نہیں ہے اور وہ اسے کہتی ہے کہ آپ اتنی لیٹ آئے ہوئے ہیں، ضرور کوئی بات ہوئی ہے، تو وہ اس کے منہ پر وہ تصویریں مارتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ تمہاری ماضی مجھے ملا ہے، جو تم ایک دوسرے سے پیار کرتے تھے، اب مجھ سے جھوٹ بولنے کی تمہیں کوئی ضرورت نہیں ہے، تم کہتی ہو کہ تم اسے بالکل بھی نہیں چاہتی لیکن مجھے لگتا ہے کہ تم اسے پسند کرتی تھی اور اب میں تمہیں چھوڑنے میں 1 منٹ بھی نہیں لگاؤں گا اور تم اس کے ساتھ جا کر اپنی زندگی گزار سکتی ہو۔ تو ملیحہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ مجھے وہ سب کچھ دے رہے ہیں تو مجھے کیا ضرورت ہے اس کے پاس جانے کی، وہ صرف میرے ایک ماضی تھا، میں اس کے ساتھ خوش نہیں رہ سکتی۔ تو روحام اس کو کہتے ہیں کہ جب تم بچپن میں اور ابھی محبت اس سے کرتی ہو تو میرے ساتھ رہنے کا کوئی جواز ہی نہیں بنتا، میں نہیں چاہتا کہ تم میرے ساتھ ہمدردی سے رہو۔ وہ اس کی بات نہیں سنتا اور وہ اس سے وہاں سے چلا جاتا ہے، لیکن جب اچانک دروازے پر اپنی موم کو دیکھتا ہے تو اپنے منہ کے ریاکشن کو ٹھیک کر لیتا ہے اور کہتا ہے کہ ایسے نہ ہو کہ ہماری کوئی بات امی نے سن لی اور ان کو اور پریشانی ہو، لیکن وہ کوئی بات نہیں سنتی اور ان کو بتاتی ہے کہ تمہاری بہن کی منگنی کا بول رہے ہیں اور وہ لوگ بہت جلد منگنی کرنا چاہتے ہیں اور رخصتی 6 مہینے بعد کی مانگ رہے ہیں۔ تو روحام ان سے کہتا ہے کہ میں اتنی جلدی منگنی کرنے کے لیے بھی راضی نہیں ہوں، ابھی ہم نے ان کے بارے میں جانا ہی کیا ہے اور نہ ہی خاندان وغیرہ کا پتہ ہے، تو ہم منگنی کیسے کر سکتے ہیں۔ اور آپ انٹرسٹنگ سین دیکھیں گے کہ ملیحہ اس کو کہتی ہے کہ آپ ایک دفعہ ان کے بارے میں انفارمیشن وغیرہ نکال رہے ہیں اور ہمیں ان کے بارے میں جب بھی پتہ چلا وہ لوگ بہت زیادہ اچھے ہیں، انہوں نے خود کہا ہے کہ وہ منگنی کرنا چاہتے ہیں، وہ زیادہ دیر کسی کو اس بات میں نہیں رکھنا چاہتے، تو آپ بات کیوں نہیں سن لیتے۔ تو اس کی ساس کہتی ہے کہ میں نے پتہ نہیں کون سی نیکی کی تھی کہ تم مجھے اتنی اچھی بہو ملی۔ تو جب وہ روحام اس کی طرف دیکھتا ہے اور سوچتا ہے کہ جب آپ کو اس کی سچائی کا پتہ چلے گا تو آپ اس کی طرف
طرف देखना भी पसंद नहीं करेंगी, लेकिन बिलहाल वो सच्चाई बताना नहीं चाहता, तो वो उसको बनाने की बहुत ज़्यादा कोशिश करता है। और आप इंटरेस्टिंग सीन देखेंगे कि रोहाम की बहन जिसके साथ मंगनी होगी वो लड़का मोहित को इनविटेशन देता है और कहता है कि आपको मेरी मंगनी में ज़रूर आना होगा। वो उसे बहुत सारा कांग्रेचुलेशंस कहता है, लेकिन जब कार्ड पे देखता है तो वो मना नहीं कर पाता और कहता है कि मैं ज़रूर आऊँगा, तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जब वो जाता है तो वो कहता है कि मैं मना कैसे कर सकता था, मुझे तो के घर घुसने की बहुत ही ज़्यादा जल्दी थी और अब तो मेरे पास बना बनाया प्लान भी है, तो मैं कैसे ना वहाँ पर जाऊँ। और आप इंटरेस्टिंग सीन देखेंगे जब वो उनके घर जाता है तो रोहम को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, लेकिन वो वहाँ से निकाल नहीं सकता क्योंकि वो मेहमान के तौर पर आया हुआ था। वो अपनी बहन का घर ख़राब नहीं करना चाहता। इस तरह ड्रामा बहुत इंटरेस्टिंग होता जा रहा है। मोर इंटरेस्टिंग सीन देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगेगी और हमारी नेक्स्ट एपिसोड का इंतज़ार करें। अल्लाह हाफिज़। माँ सीरियल ए दिल में आप देखेंगे कि मलिया बहुत ज़्यादा परेशान होती है क्योंकि वो मोहित को जब रोहाम के साथ देखती है और बहुत ज़्यादा घबरा जाती है और कहती है कि ऐसा ना हो इसको मेरी सच्चाई का पता चल गया हो तो उसका शक दुरुस्त निकलता है, क्योंकि मोहित उसको अपनी और इसकी जो ये मिलते थे एक दूसरे से प्यार का इजहार करते थे वो सारी तस्वीरें इसको देकर गया है। मलिया उसे सच बताने की कोशिश करता है लेकिन वो सुनता नहीं है और वो उससे कहती है कि आप इतनी लेट आए हुए हैं, ज़रूर कोई बात हुई है। तो वो उसके मुंह पर वो तस्वीरें मारता है और कहता है कि ये तुम्हारी माजी मुझे मिला है, जो तुम एक दूसरे से प्यार करते थे। अब मुझसे झूठ बोलने की तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं है। तुम कहती हो कि तुम उसे बिल्कुल भी नहीं चाहती, लेकिन मुझे लगता है कि तुम उसे पसंद करती थी और अब मैं तुम्हें छोड़ने में एक मिनट भी नहीं लगाऊंगा और तुम उसके साथ जाकर अपनी ज़िंदगी गुजार सकती हो। तो मलिया बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है और कहती है कि मुझे कोई ज़रूरत नहीं है, आप मुझे वो सब कुछ दे रहे हैं तो मुझे क्या ज़रूरत है उसके पास जाने की। वो सिर्फ मेरे एक माजी था, मैं उसके साथ खुश नहीं रह सकती। तो रोहम उसको कहते हैं कि जब तुम बचपन में और अभी मोहब्बत उससे करती हो तो मेरे साथ रहने का कोई जवाब ही नहीं बनता। मैं नहीं चाहता कि तुम मेरे साथ हमदर्दी से रहो। वो उसकी बात नहीं सुनता और उससे वहाँ से चला जाता है। लेकिन जब अचानक दरवाजे पर अपनी मोम को देखता है तो अपने मुँह के रिएक्शन को ठीक कर लेता है और कहता है कि ऐसे ना हो कि हमारी कोई बात अम्मी ने सुन ली और उनको और परेशानी हो। लेकिन वो कोई बात नहीं सुनती और उनको बताती है कि तुम्हारी बहन की मंगनी का बोल रहे हैं और वो लोग बहुत जल्द मंगनी करना चाहते हैं और रुखसती 6 महीने बाद की मांग रहे हैं। तो रोहाम उनसे कहते हैं कि मैं इतनी जल्दी मंगनी करने के लिए भी राज़ी नहीं हूँ। अभी हमने उनके बारे में जाना ही क्या है और ना ही ख़ानदान वगैरह का पता है, तो हम मंगनी कैसे कर सकते हैं। और आप इंटरेस्टिंग सीन देखेंगे कि मलिया उसको कहती है कि आप एक दफ़ा उनके बारे में इंफॉर्मेशन वगैरह निकाल रहे हैं और हमें उनके बारे में जब भी पता चला वो लोग बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। उन्होंने खुद कहा है कि वो मंगनी करना चाहते हैं, वो ज़्यादा देर किसी को इस बात में नहीं रखना चाहते, तो आप बात क्यों नहीं सुन लेते। तो उसकी सास कहती है कि मैंने पता नहीं कौन सी नेकी की थी कि तुम मुझे इतनी अच्छी बहू मिली। तो जब वो रोहाम उसकी तरफ देखते और सोचता है कि जब आपको इसकी सच्चाई का पता चलेगा तो आप इसकी तरफ देखना भी पसंद नहीं करेंगी, लेकिन बिलहाल वो सच्चाई बताना नहीं चाहता, तो वो उसको बनाने की बहुत ज़्यादा कोशिश करता है। और आप इंटरेस्टिंग सीन देखेंगे कि रोहाम की बहन जिसके साथ मंगनी होगी वो लड़का मोहित को इनविटेशन देता है और कहता है कि आपको मेरी मंगनी में ज़रूर आना होगा। वो उसे बहुत सारा कांग्रेचुलेशंस कहता है, लेकिन जब कार्ड पे देखता है तो वो मना नहीं कर पाता और कहता है कि मैं ज़रूर आऊँगा, तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जब वो जाता है तो वो कहता है कि मैं मना कैसे कर सकता था, मुझे तो के घर घुसने की बहुत ही ज़्यादा जल्दी थी और अब तो मेरे पास बना बनाया प्लान भी है, तो मैं कैसे ना वहाँ पर जाऊँ। और आप इंटरेस्टिंग सीन देखेंगे जब वो उनके घर जाता है तो रोहम को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, लेकिन वो वहाँ से निकाल नहीं सकता क्योंकि वो मेहमान के तौर पर आया हुआ था। वो अपनी बहन का घर ख़राब नहीं करना चाहता। इस तरह ड्रामा बहुत इंटरेस्टिंग होता जा रहा है। मोर इंटरेस्टिंग सीन देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगेगी और हमारी नेक्स्ट एपिसोड का इंतज़ार करें। अल्लाह हाफिज़। माँ सीरियल ए दिल में आप देखेंगे कि मलिया बहुत ज़्यादा परेशान होती है क्योंकि वो मोहित को जब रोहाम के साथ देखती है और बहुत ज़्यादा घबरा जाती है और कहती है कि ऐसा ना हो इसको मेरी सच्चाई